اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آلی واصحاب اجمعین. اللہم ختمنا بالبشارت والسعادت والسلامت والعافیت والایمان. یا اللہ یہ مجلس کر قبول، یا اللہ یہ حاضری کر قبول، یا اللہ یہ نسبت کر قبول، یا اللہ یہ مدرس کرن قبول، یا اللہ یہ ادارہ کرن قبول. یا اللہ ادارک جڑ کر مضبوط مولا، یا اللہ یہ ادارہ بناؤ، یا اللہ سائنن بچن اور سپور امت کے ہدایتوں کے ذریعہ، مغفرتوں کے ذریعہ، پور عالم سندر 100% دین زندگستوں کے ذریعہ مولا امو خیر واتنا پور عالم سمد مولا، ات ادارس کر تمام شر فتنوں نش موجود دور کے شر و شریروں نش برپور حفاظت اتا، ونشتانت امو تی ات تعاون کرک مولا تین اس مال جانس کر برکت اتا، یم تعاون کران روزن تین اس مال جانس روز برکت کرا. یا اللہ یم بچی اج پرانچ مولا تم بناوک عالم دین مولا، تم بناوک فاضلہ مولا، تم بناوک حافظہ مولا. یا اللہ تمن کر بہترین تربیت مولا، یا اللہ تمن ہے دینش کم مولا. یا اللہ اشتی دی مولا پنن بچن دینی تربیت کرن توفیق مولا، امن ادارن کر حفاظت مولا، امن ادارن کر روش مولا، یس انتظامیہ اور یس ادارس معاونت کران چھے، یا ام خطر جد جہد کران چھے. یا اللہ ام تستمام امک ورکر، یا اللہ امن کر مقبولیت اتا، امن کر حفاظت اور ترقی اتا. یا اللہ مولی سبستی کر عمری مز ایمان اسم و صحت اسم و برکت اتا، امس دینش خدمت مولا. یا اللہ سرنے کر قبول، یا اللہ ات ادارس کر روش حفاظت. یا اللہ یتنسن ام حاضر چھے سرنہن جائز حاجت کر روا، سرنہن پریشینی کر دور، سرنہن گمن کر رخصت. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه.